अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हाफिज़ माजिद ऑफिशियल चैनल में आपका वेलकम करते हैं। आज का जो हमारा लेसन है वो है सूरतुल मुज़्ज़म्मिल का जो है आज हम इंशाअल्लाह 4th लेसन पढ़ेंगे। उम्मीद है इससे पहले हमने जितने भी लेसन पढ़े आपने उनकी अच्छे से प्रैक्टिस की होगी और आपको याद होंगे। तो चलें आज का जो हमारा लेसन है वो स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फर्स्ट आइन ज़बर आ, लाम ज़ीर ली, आली, मीम ज़बर मा, आलिमा, हमज़ा नून ज़बर आ, सीन ज़बर सा, आसा, या ज़बर या, आसया, काफ वाव पेश को, आसयाकू, नून पेश नो, आसयाकूनो, मीम नून ज़ेर में, काफ मीम पेश कुम। अच्छा, यहाँ पर इस मीम को हमने साइलेंट करना है, ठीक है, म्यूट कर देंगे। इस मीम को हमने काफ को हमने तशदीद वाला जो लेटर है मीम है, ठीक है, उसके साथ हम ज्वाइन करेंगे, ठीक है। मिनकुम, मीम रा ज़बर मर, वाद खड़ी ज़बर दा, सयकूनु मिनकुम मरदा, वाव ज़बर वा, हमज़ा खड़ी ज़बर आ, व आ, ख्वा ज़बर ख्वा, व आखा, रा वाव पेश रू, व आखरू, नून ज़बर ना, व आखरूना, याद वाद ज़बर याद, रा ज़ेर री, यादरी, बा वाव पेश बू, यदरिबू, नून ज़बर ना, व आखरूना यदरिबूना, फा लाम ज़ेर फिल, हमज़ा रा ज़बर अर, फिल अर, ضاد ज़ेर दी, फिल अर्दी, या बा ज़बर यब, ता ज़बर ता, यबता, गैन वाव पेश गू, यबतगू, नून ज़बर ना, यबतगूना, मीम नून ज़ेर में, फाद वाद ज़बर फद, मिन फद, लाम लाम ज़ेर लिल, लाम खड़ी ज़बर ला, फदलिल्ला, हाजिर ही, फदलिल्लाही। अच्छा, यहाँ पर हम वक़्फ़ करेंगे, ठीक है, तो फदलिल्लाह, ठीक है, हा को साकिन कर देंगे। और जब यहाँ पर ये जो स्टॉप का साइन है, ठीक है, इस पर रुकना जायज़ नहीं है, यहाँ पर आप नहीं रुक सकते, ठीक है। हाँ, आप यहाँ पर सांस तोड़ेंगे, ठीक है, तो पढ़ेंगे मिन फज़लिल्लाह, और उसके बाद फिर हमने इसको दोबारा से मिला कर पढ़ना है, ठीक है, फज़लिल्लाहि व आखरून, ठीक है, फिर हमने इसको दोबारा से मिला कर पढ़ना है क्योंकि यहाँ पर रुकना जायज़ नहीं है, ठीक है। तो हमने क्या करना है, यहाँ पर सांस रोकनी है, ठीक है, हा को साकिन कर देना है, फज़लिल्लाह, और उसके बाद फिर हमने दोबारा से इसको मिला कर पढ़ना है, ठीक है, मिन फज़लिल्लाहि व आखरून, ठीक है। फिर हमने उसको हा के नीचे ज़ेर ही पढ़नी है। जब हम रुकेंगे, ठीक है, सांस तोड़ेंगे, स्टॉप की सूरत में हा को साकिन करेंगे, ठीक है, और यहाँ पर फिर से हम इसको दोबारा से मिला कर वसल करके पढ़ेंगे, ठीक है, और हा के नीचे ज़ेर ही पढ़ेंगे, ठीक है। अलिम अन सयकूनु मिनकुम मरदा व आखरून यदरिबून फिल अर्दि यब्तगून मिन फज़लिल्लाह। यहाँ पर मैंने क्या किया, स्टॉप किया, ठीक है, मेरा सांस टूट रहा था तो मैंने यहाँ पर हा को साकिन कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पर इसको मैं दोबारा से मिला कर पढ़ूंगा, मिन फज़लिल्लाहि व आखरून युक़ातिलून, ठीक है। हमने जहाँ पर भी वक़्फ़ करना हो, ठीक है, वहाँ पर उस लेटर को हमने साकिन कर देने हैं, ठीक है। नेक्स्ट, वाव ज़बर वा, हमज़ा खड़ी ज़बर आ, व आ, ख्वा ज़बर ख्वा, रा वाव पेश रू, व आखरू, नून ज़बर ना, व आखरूना, या पेश यो, क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, युक़ा, ता ज़ेर ती, युक़ाती, लाम वाव पेश लो, युक़ातिलू, नून ज़बर ना, व आखरूना युक़ातिलूना, फा या ज़ेर फी, सीन ज़बर सा, फी सा, बा या ज़ेर बी, फी सबी, लाम लाम ज़ेर लिल, लाम खड़ी ज़बर ला, फी सबीलिल्लाह। यहाँ पर आप वक़्फ़
کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. یہاں پر رکیں گے، پھر اس کے بعد نیکسٹ ملا کر پڑھیں گے. اگر یہاں پر بھی آپ سٹاپ نہیں کریں گے تو پھر ہا کے نیچے زیر ہی پڑھیں گے، ٹھیک ہے. وآخرون یقاتلون فی سبیل اللہ، ٹھیک ہے. نیکسٹ فاقف زبر فق، را زبر را، فقرا حمزہ واو پیش او، فقرأو. میم الف زبر ما، تا زبر تا، ما تا. یا سین زبر یس، سین زبر سا، ما تیسا. را زبر را، میم نون زیر من، ما تیسر من، ہا پیش ہو، ما تیسر منہ. اچھا یہاں پر بھی وقف کریں گے تو ما تیسر منہ، ٹھیک ہے. اور یہاں پر بھی وقف کرنا جائز نہیں ہے، ہم نے دوبارہ سے ملا کر پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. منہ وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ، ٹھیک ہے. واو زبر وا، حمزہ زبر آ، و آ، قاف یا زیر قی، و آقی. میم صاد پیش مس، قاد زبر صا، و آقیموا الصلاة. لام کھڑی زبر لا، تا زبر تا، و آقیموا الصلاة. واو زبر وا، حمزہ کھڑی زبر آ، و آ، تا زا پیش تز، و آتز. زا زبر زا، کاف کھڑی زبر کا، و آتو الزکاة. تا زبر تا، و آتو الزکاة. واو زبر وا، حمزہ قاف زبر آق، و آق. را زیر ری، ضاد لام پیش دو، و اقرضوا. لام کھڑی زبر لا، ہا زبر ہا، و اقرضوا اللہ. قاف را زبر قر، ضاد تو زبر دن، قرضا. حا زبر حا، سین زبر سا، حاسا. اچھا یہاں پر وقف کی صورت میں ہم نے کیا پڑھنا ہے؟ پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا کہ ٹو زبر جہاں پر آئیں گی وہاں پر ہم وقف کریں گے تو ایک زبر کو وہاں پر میوٹ کریں گے اور ایک زبر پڑھیں گے، ٹھیک ہے. اب یہاں پر جب ہم ایک زبر پڑھیں گے تو ساؤنڈ آئے گا قرضا حسنا، ٹھیک ہے. وَأَقْرِضُوا اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا، ٹھیک ہے. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَأَقْرِضُوا اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا. نیکسٹ واو زبر وا، میم الف زبر ما، وما. تا پیشتو، قاف دال زبر قد، وما تقد. دال زیر دی، میم واو پیشمو، وما تقدمو. لام زیر لی، حمزہ نون زبر آن، لی آن. فا پیشفو، سین زیر سی، لی آنفسی. کاف میم پیش کم، لی آنفسکم. یہاں پر بھی کاف کو تشدید والے جو میم ہے اس کے ساتھ ہم نے جوائن کرنا ہے، ٹھیک ہے. لِأَنفُسِكُم. میم نون زیر من، لِأَنفُسِكُم من. خا یا زبر خی، را ٹو زیر رن، خیر. تا زبر تا، جیم زیر جی، تاجی. دال واو پیش دو، تجدو. ہا پیش ہو، تجدوہو. عین نون زیر عین، دال لام زبر دل، عند لام کھڑی زبر لا، عند اللہ. حاضر ہی، عند اللہ. ہا پیش ہو، واو زبر وا، ہوا. خوا یا زبر خی، را واو ٹو زبر راؤں، ہوا خیراؤں. واو زبر وا، حمزہ عین زبر آ، و آ. ضا زبر ضا، و اعظا. میم زبر ما، و اعظم. حمزہ جیم زبر اج. اچھا یہاں پر بھی وقف کی صورت میں ہم نے کیا پڑھنا ہے؟ اجرا. اجرن نہیں پڑھیں گے سٹاپ کی صورت میں، ٹھیک ہے. اگر یہاں پر رکیں گے تو یہاں پر آپ رکنا جائز ہے، ٹھیک ہے. آپ یہاں سے دوبارہ سے ملا کر نہیں پڑھیں، پھر آپ نیکسٹ آگے پڑھیں، ٹھیک ہے. یہاں پر جب ہم وقف کریں گے تو پڑھیں گے اجرا، ٹھیک ہے. وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ هُوَ خَيْرًا وَأَعْظَمَ أَجْرًا.
ٹھیک ہے. نیکسٹ واو سین زبر وس، تا غین زبر تاغ، وستغ، فا زیر فی، را لام پیش رول، وستغفروا، لام کھڑی زبر لا، وستغفروا اللہ. اچھا یہاں پر بھی وقف کی صورت میں ہم نے ہا کو ساکن کر دینا ہے. ٹھیک ہے، یہاں پر رکنا جائز ہے. ٹھیک ہے، اس جو سٹاپ کا سائن ہوتا ہے اس پر رکنا جائز ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو لکھا ہوتا ہے. صحیح ہے، آپ نے اس کو ذہن میں بٹھا لیں کہ اس پر آپ رکیں گے تو دوبارہ سے ملا کر پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے، آپ پھر نیکسٹ آگے سے شروع کریں. ٹھیک ہے، اور اگر ہاں آپ ملا کر پڑھنا چاہیں گے ایک ہی سانس میں تو پھر آپ نے یہاں پر زبر ہی پڑھنی ہے. ٹھیک ہے، وَاسْتَغْفِرُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ. ٹھیک ہے، اور اگر رکیں گے تو وَاسْتَغْفِرُوا اللَّهَ. ٹھیک ہے. نیکسٹ حمزہ نون زیر ان، نون لام زبر نل، ان لام کھڑی زبر لا، ان اللہ زبر ہے، ان اللہ غین زبر غا، فا واو پیش فو، ان اللہ غفور، را را ٹو پیش رر، غفور، را زبر را، حا یا زیر حی، غفور الرحیم. یہاں پر آیت کمپلیٹ ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، رکنا جائز ہے. تو اب یہاں پر ہم وقف کریں گے تو میم کو ساکن کریں گے. ٹھیک ہے، رحیم نہیں پڑھیں گے، رحیم. ٹھیک ہے، ان اللہ غفور الرحیم. یہاں پر جو ہے آج کا ہمارا لیسن کمپلیٹ ہوتا ہے اور سورہ مزمل کمپلیٹ ہو چکی ہے. انشاءاللہ ہم انشاءاللہ سورۃ المدثر جو ہے وہ سٹارٹ کریں گے. سو چلیں جتنا آج ہم نے پڑھا ایک بار میں آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. علم ان سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. یہاں پر جو ہمارا لیسن کمپلیٹ ہوتا ہے انشاءاللہ نیکسٹ جو ہم کل پڑھیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.